وسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا ذكرك صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما۔ عقیدت، محبت، ذوق شوق کے ساتھ آقا کریم کی کریم بارگاہ میں درود و سلام قدر نواز سے پیش کر لیجیے۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا شفیع المذنبین۔ اس یقین کے ساتھ درود پاک پڑھے کہ قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے، قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے، ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے، ارے قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے، ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے۔ میرے آقا کی ذات ہر سائے میرا اللہ درود پڑھتا ہے۔ تو ہمارا پڑھنا تو نالوں میں پڑھ لیجیے۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ یا صاحب الجواد و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا يمكن ثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ کوئی قصہ مختصر۔ شہنشاہ ارض و سما بلغت غلاب کمالہ وصف رخ اولھا کشفت جاب جمالہ قرآن با خلاقش گوا حسنت جمیع خصالہ صدقا یقینا راسخا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ یا شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش مولا
माशाअल्लाह आज की महफिल पाक बागवान तीसरी सालाना महफिल पाक लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफिल पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और हुस्न अखलाक ये अनवान आज की महफिल पाक में तलावत कलाम पाक जनाब हाफिज़ कारी वसीम जलील साहिब और खुसूसी खताब हजरत आलम साहबजादा वाला शान हजरत अल्लामा मौलाना किबला पीर सैयद फैसल हसन शाह साहब बुखारी आप पिंडी पटियाँ आप फरमाएंगे। और इसके अलावा सलाह रसूल जनाब अली रजा मुशाफी साहिब एहसानुल्लाह चीमा साहिब शब्बीर अहमद कादरी साहिब अदनान अली सुल्तानी साहिब अली रजा हुमानी साहिब और दीगर शनागान अपने अपनी बारी में बारगाहे खैरुल अनाम में हदिया क़ीदत पेश करेंगे। आज की महफिल में बाफ़ाज़ान नज़र हज़रत पीर तरीक़त रहमत शरीयत पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहिब ताजदार बोलना आपका फ़ैज़ान नज़र और जनाब जिगर गोशा विलायत जनाब पीर सैयद गुलाम निज़ामुद्दीन जामी साहिब सजादा नशीन आस्ताना आलिया गोला शरीफ आपकी नज़र करम और फ़ैज़ान नज़र जनाब पीर सैयद फजल हुसैन शाह साहिब और जनाब पीर सैयद नज़ीर हुसैन शाह साहिब और आज की महफिल की सदारत पीर तरीक़त रहमत शरीयत पीर सैयद फ़ियाज़ुल हसन शाह साहिब आप फरमाएंगे। जितने भी अहबाब जिन्होंने आज की महफिल का एहतमाम किया जनाब गुलाम अब्बास भट्टी साहिब तनवीर अब्बास भट्टी साहिब जनाब मोहम्मद यासीन साहिब आरिफ साहिब इलियास साहिब मोहम्मद तारिक साहिब जनाब नसीर अब्बास साहिब ज़हीर अब्बास साहिब अदील अब्बास साहिब मोहम्मद अरफान जनाब तारिक साहिब मोहम्मद खान साहिब जवेद जट साहिब डॉक्टर गुलाम मोहम्मद साहिब जनाब नवाज साहिब हमजा भट्ट साहिब मियाँ अब्दुल रज़ाक साहिब जनाब सज्जाद जट साहिब शबीर मुगल भाई ज़हूर हुसैन जिन्होंने आज की महफिल का एहतमाम किया और जितने भी अहबाब जिन्होंने जिस तरीके से भी इस महफिल में हिस्सा बनाया दुआ को हम मान के कायनात मेरे इन भाइयों की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा के हम सब के लिए ज़रिया निजात बनाए। अबाबती वकार आज की महफिल पाक का आगाज़ तो किबला ने कर दिया है। तलावत कलाम पाक से आगाज़ करने से कबल चंद मिसरे हमने बारी ताला के पेश करता हूँ। अबाबती वकार मुझे हुक्म दिया गया बंदा नजीज हाजिर हुआ किबला अल्लामा साहब तशरीफ फरमा है अब आप भी तशरीफ फरमा है बेटना होले तुसी पंजाबी गाड़ी समझ लेंदे हो कोशिश करांगा कि ताड़े ज़ोर का ज़ौक़ मिलता रहे। नारा बुलंद करो नारे तकबीर नारे तकबीर। मेरे दोस्त पीछे बैठे अगर हम जो प्रार्थना में तुसी देख ला के गए करते मजबूरी है नहीं तो मैं पता आप नहीं आगे आ जाओ माशाअल्लाह मैं काफ़ी दूर तो ताड़े को आके तुसी पीछे बैठे करीब करीब आ जाओ मोहब्बत बाती है। नारे तकबीर नारे तकबीर
کسی قسم کی کوئی بیماری ہے آج بھی محفل سبحان اللہ کہ انشاءاللہ بھی بیماری دور ہو جائے گی. محبت آکھو سبحان اللہ. کہ بولتے سورج چھاڑ والا بجرے دیوے بال والا جیگا دانی چھکتے کوئی اونا لوگی بال والا لوگی کہتے دانی لگی میرے پتھر دانے دیکھے دیوی احمد نال وہ سونے ربا پانی تے بندے چلتے دیکھے ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی منت ہے ذات خدا کے بعد ان دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد میں سب کو مانتا ہوں میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. اور پنجابی کا شاعر میرے مولا کی ہمیں لکھتا ہے کیا لکھتا ہے کہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی اللہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی اللہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی اللہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی اللہ. تو میں کرام تشریف فرما دیں جڑا بندہ ایک دفعہ اللہ کہتا ہے کی کہتا ہے کی کہتا ہے جڑا بندہ ایک دفعہ اللہ کہتا ہے وہ 5000 صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں. 5000 صغیرہ گناہ اج اسی رب دے گھر دے وچ بیٹھ کے رب نوں پکارتے ہیں انشاءاللہ سارے صغیرہ گناہ بھی معاف ہو جان گے تے کبیرہ گناہ تو بھی معافی ملے گی. میں کہنا پہلو سی اللہ تے تسی کہنا اللہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی اللہ پہلو سی اللہ تے اللہ ہی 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 اللہ نہ بندے نہ بستی نہ میرا محلہ نہ عرض سماوات خاشا کلا کہنا سی پھر کینے عزا و جلہ خیال آیا ہوئے کلے کی رہنا شاید کے تائیوں ریاسی کن کہنا خدای نہ رب نے بنایا سی کہنا جنابی نے مزوڑے میں لانے کے لینا خدا بھی یہ دینا سیرہ سنائی پھر ساری دنیا ایسے بھی خاطر بنائے خود بنایا خود فرمایا لولا کلمہ الحق تمامیہ کہنے ہو اگر میں تجھے نہ بناتا نہ زمین نہ زمان نہ مکی نہ مکان نہ چند نہ پرند نہ خشکی نہ تری نہ آبک نہ جاجر نہ کرکر نہ تبتر اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو کائنات کی کسی بھی چیز کو پیدا نہ کرتا. اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو کائنات کی کسی بھی چیز کو پیدا نہ کرتا. تو شاید نے کیا خوب لکھا کہ خدا ایک کے یعنی احد سماتے لم یلیتے و لم یولاتے خدا دے نبی وچ شریعت دکھاتے نائیں تو گھاٹے نائیں تو باتے بڑی ساری گالیں پر انی مکائی بعد خدا درجۂ مصطفی ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اور قتل حسین اصل میں بلکہ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ابا وزی وقت آج کی فخر پاک کا باقاعدہ آغاز تلاوتی کلام پاک سے ہو جاتا ہے. مدمسوں حافظ القرآن قاری القرآن زینت الخدا فخر الخدا نجم الخدا جناب حافظ القاری محمد وسیم جمیل صاحب آپ سے مدمسوں کے بندہ نواز تلاوتی کلام پاک سے ہمارے دوستان کو منور و منتر فرمائیں. جناب حافظ جمیل صاحب نعرہ بلند کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ ختم نبوت. دو دفعہ کہنے زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تاج دار ختم نبوت
حافظ و قاری وسیم جمیل صاحب بندرواس سے 19 کی آیت بینات سے ہمارے دل مذہب کو منور معطر فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
والحق ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم جناب حافظ نسیم جمیل صاحب تلاوت کلام پاک سے حضرت ابو صاحب کو معنوں و معطر فرما رہے تھے. احباب نے خاموشی سے سماعت کیا اور حکم بھی یہی ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سماعت کیا جائے، لیکن جب قرآن دل کو سکون پہنچائے تو محبت سے سبحان اللہ بھی کہنا چاہیے. بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ پاک ہے، اللہ تعالیٰ پاک ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ سبحان اللہ، اے اللہ تو پاک ہے، اے اللہ تو پاک ہے، اے اللہ تو پاک ہے، کبھی تو اللہ تعالیٰ بھی فرمائے گا بندے تو بھی گناہوں سے پاک ہے. چلو بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ، کیونکہ سبحان تلاوت کلام پاک سے آغاز ہو چکا. قرآن آج کی محفل پاک کا عنوان بھی یہی ہے کہ میرے آقا تاجدار معظم شفیع معظم رحمت کون و بقا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک اور آپ کا حسن اخلاق. اب ابھی بکار جناب سیدہ عائشہ صدیقہ صدیق باپ کی صدیق بیٹی آپ سے سوال کیا گیا کہ عائشہ میرے آقا کا اخلاق کیا ہے؟ سیدنا عائشہ فرماتی ہے اے سوال کرنے والے، کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ پورے کا پورا قرآن ہی تو میرے آقا کا خلق ہے، میرے آقا کی سیرت ہے. کیونکہ قرآن پاک کی کسی زیر کو دیکھیں، قرآن پاک کی کسی زبر کو دیکھیں، قرآن پاک کی کسی پیش کو دیکھیں، ارے قرآن پاک کی کسی جذب کو دیکھیں، قرآن پاک کی کسی رکوع کو دیکھیں، قرآن پاک کے کسی سجود کو دیکھیں، قرآن پاک کی کسی آیت کو دیکھیں، قرآن پاک کے کسی منظر کو دیکھیں، ارے قرآن پاک کے کسی پارے کو دیکھیں. رب تعالیٰ نے پورے کا پورا قرآن ہی نعت مصطفیٰ
لکھ لیا ہے ذرا بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ میں پڑھتا جاؤں گا آپ سبحان اللہ کہتے جائیں محمد سے کہتے سبحان اللہ کیونکہ قرآن پاک میں کہیں تو میرے آقا کے چہرے کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کے لبوں کی بات ہے ارے قرآن پاک میں قرآن سے مصطفیٰ کی نام پڑھ رہا ہوں کیونکہ قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے چہرے کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کے لبوں کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے دانتوں کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کی زبان کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے پیشانی کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کے ہاتھوں کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے کپڑوں کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کی کمری کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے کھانے کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کے پینے کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے چلنے کا ذکر ہے کہیں میرے مصطفیٰ کے بیٹھنے کی بات ہے ارے قرآن پاک میں کہیں میرے آقا کے عرش پہ جانے کی بات ہے اور کہیں عرش سے آنے کی بات ہے پورے کا پورا قرآن میرے مصطفیٰ کی نام ہے قبلہ حضرت علامہ مولانا قبلہ قاری محمد احسان چیمہ صاحب تشریف فرما ہے آئیے میں قرآن سے مصطفیٰ کی نام سناتا ہوں کیونکہ پورے کا پورا قرآن میرے مصطفیٰ سے اخلاق ہے میرے مصطفیٰ کی سیرت ہے میں نے قرآن سے سوال کیا اے قرآن بتا میرے حبیب کا چہرہ کیسا ہے قرآن کہتا ہے وقت کا میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے محبوب کے لب کیسے ہیں قرآن کہتا ہے یوں آئیہ واشو یوہا میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے حبیب کی آنکھیں کیسی ہیں قرآن کہتا ہے ما زاول بصر و ما طغى میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے محبوب کے ہاتھ کیسے ہیں قرآن کہتا ہے یدلہ فوق ایدیہم میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے حبیب کے کپڑے کیسے ہیں قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے حبیب کی کمری کیسی ہے قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے محبوب کی ماں کیسی ہے قرآن کہتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمی میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے محبوب کا سینہ کیسا ہے قرآن کہتا ہے الم یشرح لک صدرک میں نے پوچھا اے قرآن بتا میرے محبوب کا مدینہ کیسا ہے قرآن کہتا ہے یقسم بہذا البلد وانتہل بہذا میں پورے کا پورا قرآن میرے مصطفیٰ کی نعت ہے بلکہ یوں کہوں گا کہ پورے کا پورا قرآن ہی نعت مصطفیٰ کا دیوار نظر آتا ہے احباب جی وقار قرآن وہ کتاب ہے بیچنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے قرآن پاک لے کے آنے والی ذات فرشتوں کا سردار جبرائیل امین ہے اور قرآن اترا کہاں میں ہے قرآن سینہ مصطفیٰ کو اترا ہے کہہ دیجیے سبحان اللہ قرآن سینہ مصطفیٰ کو اترا ہے احباب جی وقار ہر صحابی قرآن کا قاری ہر تابعی قرآن کا قاری تبع تابعی قرآن کا قاری غوث جری قرآن کا قاری مہر علی قرآن کا قاری ارے بچہ بچہ قرآن کا قاری ہے میرے آقا کی زندگی میں قرآن کے قاری سیدنا صدیق اکبر قرآن کے قاری سیدنا عمر فاروق قرآن کے قاری سیدنا عثمان غنی قرآن کے قاری ارے قرآن کا چوتھا قاری وہ قاری قرآن ہے گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے قرآن شروع کرتا ہے گھوڑے سے نیچے نہیں آتا قرآن مکمل کر لیتا ہے قرآن کا چوتھے قاری کا نام سیدنا
پانی بھی پی رہا ہے، سانس بھی لے رہا ہے، قرآن بھی پڑھ رہا ہے، لیکن دنیا میں ایک ایسا بھی قاری قرآن آیا ہے نہ تلاوت سے پہلے پانی پیا ہے، نہ تلاوت کے درمیان میں پانی پیا ہے، نہ تلاوت کے آخر میں پانی پیا ہے۔ اس قاری قرآن کو امام علی مقام امام حسین کہتے ہیں۔ یہ شاعر اہل سنت دستاویز کے عظیم شاعر جناب مفسر قرآن حضرت علامہ حسن چشتی، آپ نے قلم اٹھایا، کیا خوب لکھا کہ لوگ سن لو، ارے لوگ سن لو، لوگ سن لو، دنیا میں بے مثل ہے شجاعت حسین کی، دنیا میں بے مثل ہے شجاعت حسین کی، دشمن سے بھی نہیں ہے عداوت حسین کی، ارے بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، قرآن کر رہا ہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی۔ امام علی مقام بھی چھوٹی سی عمر مسجد نبی کا صحن قبلہ کا رسالہ تلاوت کی تھی، میرے قرآن کی گاڑی یاد آ گئی، میرے مصطفیٰ مسجد نبی کا صحن میرے آقا مصلی امامت تشریف فرمانے، امام علی مقام بچے بچپن امام علی مقام دا دوڑ کے آئے سرکار کے قدیاں دے سوار ہو کے، میرے آقا تاجدار العظم شفیع معظم رحمت کون مقام جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے دی حالت وچ نے، امام علی مقام دوڑ کے آئے سرکار کے قدیاں تے بیٹھ گئے، تے جدوں امام علی مقام سرکار کے قدیاں تے بیٹھے نے تے شاعر کی بچہ کھچ رہے ایک دفعہ آخر سبحان اللہ، تو میں اچھا دسن لگا، امام علی مقام سرکار کے قدیاں تے بیٹھے نے، سرکار سجدے دی حالت وچ نے، سرکار نے امام علی مقام واسطے اپنی تسبیح نو ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، تین دفعہ نہیں، چار دفعہ نہیں، پانچ دفعہ نہیں، سات دفعہ نہیں، 72 دفعہ بلند کیتا، سرکار نے 72 دفعہ فرمایا سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ امام علی مقام سرکار کے قدیاں تے بیٹھے نے، یہ شاعر کی نقشہ کھچ رہے کہ دہار تو کے مقدس کا زہر بیٹھا ہے، دہار تو کے مقدس کا زہر بیٹھا ہے، ارے میری بطول کے جیون کا چین بیٹھا ہے، اے محبوب سجدے کے سلام ادا کر دے، تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے، تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے۔ اور جب امام علی مقام سرکار کے قدیاں تے بیٹھے نے، یہ شاعر بھی کہتا ہے کہ آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہی، آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہی، دروازہ بطول پہ امامت کھڑی رہی، ارے سجدے میں تھے حضور، بڑے پشت پہ حسین، حسین بیٹھے رہے، عبادت کھڑی رہی، حسین بیٹھے رہے۔ امام علی مقام نے اپنے نانا جی کو جدو سجدے کی حالت میں دیکھا کہ آپ نے بھی وہ سجدہ ادا کیتا کہ جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں سی جتے تیرہ دے نشان نیزیاں دے نشان سی، پھر بھی امام علی مقام نے کربلا کے میدان کے اندر وہ سجدہ ادا کیتا کہ سلام نہیں پھیریا، کیونکہ جنی دیر تک سلام نہ پھیرے بندہ نماز مکمل نہیں ہوتی۔ امام علی مقام نے وہ نماز پڑھی کہ سلام نہیں پھیریا، کہ ناصر چشتی کی لکھتے ہیں کہ مزہ جو ہوگی نماز وچے، مزہ جو ہوگی نماز وچے، نہ سوچ وچے نہ ساتھ وچے، حسین دسیا رضا خدا دی نیاز وچے کہ ناز وچے، سلام پھیرن تو بعد ناصر نماز ہوندی ہے سب دی پوری، حسین سجدے تے سر کٹایا، حسین اجری نماز وچے، حسین سجدے تے سر کٹایا، حسین اجری نماز وچے۔ اب آپ کے وقار سلسلہ صداقت آگے شروع کرتے ہیں، اور میں سو جناب میرے محترم جناب محمد تاج قادری صاحب سے جو بچہ نواز آپ کے نعمت کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرے، نعرہ بلند کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ایک ہاتھ چکو، نعرہ سعادت، دونوں ہاتھ چکے اپنی حاضری ثبوت دو، نعرہ تکبیر، آئے سعادت، آئے رسالت، آئے حیدری، آئے غوثیہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام آرام کو ایک طرف سے السلام علیکم۔ باز بردر صلی اللہ علیہ وسلم علیہ
किनारे
आसान तरीके से समाज किया। एक मरतबा खामोशी को तोड़ते हुए कहते सुभान अल्लाह। मुझे मौजू को छोड़ दिया गया था, लेकिन वक्त की देखते हुए मेरे भाई ने ताईदारी गोरा की सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब अलैहि रहमा आपका लिखा हुआ मशहूर ज़माना नाती कलाम के लोग मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, दिल को हम बतलाए अनवार बनाए हुए हैं। मदीना पाक अल्लाह पाक हम सबको बार बार बादब हाज़िरी नसीब फरमाए। एक मरतबा कह दे आमीन। कौन कौन जाना चाहता है मदीना पाक? माशाअल्लाह सभी जाना चाहते हैं, तो मोहब्बत से बोले आमीन। अल्लाह पाक हम सबको बार बार हरमैन शरीफैन की बादब हाज़िरी नसीब फरमाए। मदीना पाक जाना बड़ी ही सादत की बात है। जो हम जा चुके हैं उन्हें पता है उधर क्या नज़ारा है, जो नहीं गए वो यहाँ बैठे तड़प रहे हैं। माशाअल्लाह आज की महफिल में बहुत बहुत हसीन चेहरे तशरीफ फरमा है। मैं ਤੁਹਾਡੇ नाम तो नहीं जानता, लेकिन जितना इतने मूवी बन रही है एक मूवी उत्ते भी बन रही है। मैं ते नाम बोलते ने इंतजामिया के शायद कोई रह गया होगी, लेकिन मेरे आका थानू भी जानते हैं, ताके बाप के नाम भी जानते हैं। तो मोहब्बत ना बैठो, क्योंकि आजकल का जो दौर है हर बंदा मसरूफ है। कोई घर के अंदर मसरूफ है, कोई घर तो बाहर मसरूफ है। किसी को किसी परेशानी ने घेरे है, कोई किसी दुख किस मुब्तला है, कोई बीमार है, लेकिन तुसी बड़े ही खुश नसीब हो, तुसी आज अंदर के अंदर रसूल के जिक्र की महफिल से बैठे हो। ते फैसलाबाद के शायर जनाबे अलहाज अब्दुल सत्तार नियाज़ी अलैहि रहमा आपने बड़ा ही खूबसूरत शेर लिखा कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। तुसी सरकार के महबूब बैठे हो। माशाअल्लाह इधर भी हसीन चेहरे ने, इधर भी हसीन चेहरे ने, सामने तो मैं देख ही लिया। माशाअल्लाह सारे सरकार के आशिक तशरीफ फरमाओ कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। अरे महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। यार तुसी महबूब है नहीं कि सुभान अल्लाह वतन आकर सुभान अल्लाह। अच्छा अगला शेर सुनो, शायद ने ਤੁਹਾਡੇ वास्ते लिखिया तुसी आए महफिल में सजाया, इंतजामिया ने पैसे ना सजाया, तुसी मोहब्बत ना सजाया। ते ਤੁਹਾਡੇ वास्ते शायद ये लिखता है कि वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं, वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवरे आदम का मिलाद मनाते हैं। वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवरे आदम का मिलाद बनाते हैं। मेरे भाई ने मदीना पाक की बात की, मैं इंतहाई नाकस अकल कम फहम इंसान, मैं मदीना पाक की बात नहीं करूंगा। आइए मैं मदीने की मट्टी की बात करता हूँ। बस ये सुभान अल्लाह। आज से 1400 साल कबल के मदीने की गली है, शाम गली है। मदीने की गली है, शाम गली है, ठंडी हवा चली है। एक घर के आंगन से रोने की सलामत होती है। रोने वाला बाप है, बेटी उठती है, पूछती है बाबा रोता क्यों है, सोता क्यों नहीं? जवाब देता है बेटा आंखों में रोशनी नहीं, बाबा इलाज नहीं करवाया, बड़ा करवाया, आराम नहीं आया, नहीं आया। अच्छा बाबा सो जा, सुना है मदीना पाक में एक तबीब आया है, सुरमा देता है आंखें ठीक हो जाती है। सुना है मदीना पाक में एक तबीब आया है, सुरमा देता है आंखें ठीक हो जाती हैं।
आगोश सूरज में पनाह देता है। कितने बिखरती हैं मेरे आका चलते हैं, यहूदी की बेटी पीछे पीछे चलती है, आका सेवत के कदमों से लगी दूर के चंद रात मट्टी के चंद रात उठाती है, दौड़ी हुई घर वापस आती है और कहती है बाबा तबीब ने सुरमा दिया है, एक सलाई दाईं आंख में डालती है, एक सलाई बाईं आंख में डालती है, आंखों की रोशनी वापस आ जाती है। मचल के पूछता है बेटा कौन तबीब है? बेटी कहती है बाबा मक्का से आया तबीब है, सुना है अल्लाह का हबीब है। मक्का से आया तबीब है, सुना है अल्लाह का हबीब है। वो यहूदी था, बिखर जाता है, छुरी उठाता है, कभी दाईं आंख में मारता है, कभी बाईं आंख में मारता है, उधर छुरी से छुरी मार रहा है, उधर आंखों की रोशनी बढ़ती जाती है। गुस्से के आलम में बिखरता हुआ वही यहूदी छुरी पत्थर में दे मारता है, पत्थर का कलेजा शक हो जाता है, मदीना पाक की गलियों में दौड़ लगा देता है, सरकार के कदमों से लिपट जाता है, कलमा पढ़ता है, मुसलमान हो जाता है और मचल के कहता है शफाई शफाए मदीने दी मट्टी, शफाई शफाए मदीने दी मट्टी, बड़ी दी दिलवाए मदीने दी मट्टी, एक कलियां नुमाए मदीने दी मट्टी, अताई अताए मदीने दी मट्टी, बड़ी दी दिलवाए मदीने दी मट्टी, ये सुने दी माए मदीने दी मट्टी। और खुदा दी कसम खा के कहना हो जाओ असल में जाए मदीने दी मट्टी। और शायर ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज से लिखा कि अख दे अख दे अख दे अख दे यकीने च मस्ता काबा अरब दे हसीने च मस्ता काबा कि जाहिर दा काबा है मक्के दे अंदर ते हाफिज मदीने च मस्ता जे जाहिर दा काबा है, जे जाहिर दा काबा है मक्के दे अंदर ते हाफिज मदीने च मस्ता दा काबा। और अख किए बास बंदे अखा नाल भी गल्ला कर लेंदे ने ते शायर की कहता है कि अख भी जुबान है पर बोलदी भी आंखे, अख भी जुबान है पर बोलदी भी आंखे, जिन्हां दी कुंडियां नो खोलदी भी आंखे, लागे वागे गलियां च रोलदी भी आंखे, बेचदी भी आंखे, खरीददी भी आंखे, दादा दी भी आंखे, खरीददी भी आंखे, अबू जाल दी भी आंखे, सदीक दी भी आंखे, हुसैन दी भी आंखे, यजीद दी भी आंखे। एक अख वजह नालों बड़ी सारी वाखे, अख विच कोठे, अख विच राजे, अख विच काबा है, अख विच हाजे, ओ तानिया दे देरी होई अख ही कबूल है, अख विच रब दे रब दा रसूल है। ओ तानिया दे देरी होई अख ही कबूल है, अख विच रब दे रब दा रसूल है। ख्वाजा गुलाम फरीद कोट मिठन वाली सरकार आपने लिखा कि अखियां लड़ियां ते जोर ठिकाने लड़ियां, अखियां लड़ियां ते जोर ठिकाने लड़ियां, जिस दिन दी अखियां लड़ियां ओए छोड़ गईयां सब लड़ियां, इन्हां अखियां दा ना तो मान करी इत्थे रह गईयां बड़ियां बड़ियां। ख्वाजा गुलाम फरीदा ओ कादियां अखियां जेड़ियां लड़ियां ते तोड़ न चढ़ियां, ख्वाजा गुलाम फरीदा ओ कादियां अखियां जेड़ियां लड़ियां ते तोड़ न चढ़ियां। अब बाबा जी वकार आपकी समातों के हवाले जनाबे अदनान अली सुल्तानी साहब, जनाबे अदनान अली सुल्तानी साहब से मुझे सुख बंदा नवाज आका करीम की करीब बारगाह में हदी अकीदत के फूल शावल करे, मोहब्बत से इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, ऊंची बोल मेरे भी नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अगर ताड़े हाथ नबी दी खातर के उठ सकते ये फिर एमपीए दे दरसे से उठणगे मब्बा ना जवाब दियो लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक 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 या
سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا
खाली समय नबी नाज़ुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल कर रही थी। खुदा ने नाम इधर तरीके पर शरीयत आफ्ताब तरीक़त महताब शरीयत साहबजादा पीर सैयद फैसल हसन शाह साहब बुखारी तालब बरकातुहुल कुदसिया खुदा के महफिल का ये देखिए ताकि से खुशामदीद कहता हूँ। और जितने भी अशकारे मुस्तफ़ा मैं तेरे नाम नहीं जानता लेकिन मदीने वाला तेरे नाम ही जानता है, तेरे दिल के हाल भी जानता है। जितने भी दोस्त अहबाब जो नज़दीक तो सरकार के मेहमान बने दुआ करता मां के कायनात इन्हां सारे की बिगड़ी बना दे। अल्लाह पाक तुहानू सारे बड़े मैन शरीफ की बात हाज़िरी नसीब फरमाए। अब अगली बकार आज की महफिल का अनवान ये भी है कि लब्बैक या रसूल अल्लाह। साडा ईमान भी ये है कि असी अगर जिंदा ते आका वास्ते मरिए ते आका दे नाम वास्ते, क्योंकि असी खाने जो मौजूद वा अगर जेड़ा खाइए ओदे की खाइए, अगर तेरा खावा मैं तेरे की खावा या रसूल अल्लाह, तेरा भी नाल मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। नारा बुलंद कर लें तुसी जवाब दे रहा भाई इश्क की बाजी है, ये बाजी इश्क की बाजी है, ये बाजी तुम भी हारोगे, ये बाजी इश्क की बाजी है, ये बाजी तुम भी हारोगे। हर घर से बाजी निकलेगा, तुम कितने बाजी मारोगे। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 मेरे आका मेराज की रात अल्लाह ताला की मुलाकात वास्ते गए। जो वापस आए ना जो चौथे आसमान पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नाल मुलाकात हुई ते मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते ने ऐ नबी अल्लाह की लेके आए हो, क्योंकि मुलाकात का तरीका यही है कि जो कोई मुझे महबूब मिलता एक तोहफा लेके जाना क्यों जेड़ा महबूब होता वही को तोहफा देता। ते जो मेरे आका वापस आए ते सानू 50 नमाज़ां दा तोहफा मिलिया। किनियां 50 नमाज़ां। मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते ने ऐ नबी अल्लाह 50 बहुत ज्यादा ने, रब दी बारगाह में जाओ ते कट करवा के आओ। मेरे आका अल्लाह दी बारगाह में हाज़िर हुए, क्या अल्लाह ताला 50 नमाज़ां बहुत ज्यादा कट कर दो, 45 रह गईयां। फिर मूसा अलैहिस्सलाम नाल मुलाकात, फिर मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे नबी अल्लाह 45 ज्यादा ने कट करवाओ। मेरे आका 9 दफा अल्लाह दी बारगाह में 6 नमाज़ां रह गईयां 5 जे 50 आ जांदियां पढ़नियां वो भी लैनियां सी, असीं 5 नहीं पढ़ते। अल्लाह ताला सानू 5 नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। शायद उसे
دی کھیڈ مذاق دے نہیں کا مدد تو بعد نظارہ ہوندا کیونکہ غازی ممتاز قادری نو ویکھ لو محدث اعظم پاکستان نو ویکھ لو جناب داتا پیا سرکار نو ویکھ لو بابے بودے شاہ سرکار نو ویکھ لو جناب بابا فضیل الدین گنج شکر نو ویکھ لو ہر ولی نو ویکھ لو کہ جنہاں بھی نشے قبول والے سوتے ہوئے نہیں بڑائی سلوت ہے کہ وہ ظاہر رکھتا ایمان کی عبادت دا بیٹھا ہویا ایک ایسے بول ہے کہ ویکھی حشر نو حشر وچ حشر ہونا پیش جدوں ہویا رسول لے کے اس گل تک نہیں رہنا فرشتے آنے تے گناہگاراں نو چوسن حضور لے کے کیڑے گناہگاراں نو جڑے نال ہوندے نے لبھائی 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 یا رسول اللہ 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 تاج دار ختم نبوت زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد محمد سمجھنا کہ علی رضا رحمانی صاحب سے خدا نواز ٹھیک ہے ماشاء اللہ چلو ٹھیک ہے ماشاء اللہ قبلہ بھی ویسے بتا بھی ہوں گے پروگرام ہو رہے شہر میں نہ گیارہ ناتھ ہم لوگ ملتی والی نہیں وہاں کے ملتی کی جاتی رہی ماشاء اللہ اللہ شاست تشریف فرما نے مائی کے نظر حوالے کیونکہ جس طرح اسی محفل سجا کے بیٹھے ہیں ایک محفل آج 1400 سال قبل مسجد عقیدہ سے میرے آقا امامت تشریف فرما نے سرکار ممبر میں بیٹھے تھے تو صحابہ کرام نیچے تشریف فرما نے سرکار ممبر کو تھلے آ گئے جتنا تسی بیٹھے ہو سرکار نیچے بیٹھ گئے جناب سیدنا حسان بن ثابت کا بازو پکڑیا سرکار نے ممبر پہ کھڑا کیا کہ کیا حسان ذرا مینوں میری نعت دے سنا سیدنا حسان بن ثابت نے میرے آقا دی نعت پڑھی کی کہتے ہیں واسم من کرم ترکت دعائی واجمل من کرم تری دن ساو خلقتا مبتم من کل عیب کاننا کا قد خلقتا کما تشاؤ تجدوں سیدنا حسان بن ثابت نے میرے آقا دی نعت پڑھی تے میرے آقا نیچے تشریف فرما نے سیدنا حسان بن ثابت ممبر پہ کھڑے سیدنا حسان بن ثابت نے جدوں نعت پڑھی سیدنا ابوبکر صدیق تشریف فرما نے سیدنا عثمان غنی تشریف فرما نے مولانا سرکار تشریف فرما نے تے شاعر کی رکشا کیتا ہے کہ دربار رسالت میں کیسی وہ گھڑی ہوگی دربار رسالت میں کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان نے ممبر پر جب نعت پڑھی ہوگی ارے ابو بکر عمر ہوں گے عثمان و علی ہوں گے حسنین کے نانا کی کیا وزن سجی ہوگی حسنین کے نانا کی بالکل یہی نقشہ ہوئے گا جناب آل نبی اور آل علی تشریف فرمانے اوتے سرکار نے جڑی صدارت فرمائی اتنے قبلہ شاہ صاحب صدارت فرمانے نے وہ اثر سی اسی گل کرتے ہیں کوئی تھوڑے کو پوچھو کہ میلاد کا محفل کتوں آئی محفل یہ بیڑیاں نے کام شروع کر دیا بیڑی اور کام نہیں میرے آقا نے کام کر کے دسیا ہے کہ سرکار تشریف فرمان نے صدارت کر رہے ہیں اسی بھی سید زاویہ میں پڑھتے ہیں صدارت واسطے خطاب واسطے اسی بیٹھ کے سنتے ہیں میرے آقا کی سنت ہے اس کے بعد کئی صحابہ نے نعت گئی امام شیخ سعدی شرازی نے نعت گئی آپ نے کی کیا بلغت غلابے کمال ہی کشفت غلابے جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی شیخ سعدی شرازی نے 3 شعر لکھے بلغت غلابے کمال ہی کشفت غلابے جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی 3 مصرے لکھے چوتھا مصرع ذہن چ نہیں آ رہا آپ سو جاتے ہیں قسمت کا ستارہ جاگ جاتا ہے میرے آقا تشریف لے آتے ہیں کہتے ہیں سادی نام دے سنا سادی کہتے آقا لکھا ہے بلغت غلابے کمال ہی کشفت غلابے جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی میرے آقا نے فرمایا وہ سادی چپ کیوں ہے لکھ دے صلو علیہ والہ صلو علیہ والہ صلو علیہ والہ واقعی وقار یہ وہی نعت ہے جو آج سے 1400 سال قبل مسجد نبی کے صحن سے شروع ہوئی جو آج بھی جاری ہے بلکہ تا قیامت جاری رہے گی ابابزی وقال مطمس و حضرت العلام صدر والا شان آل نبی اور آل علی یہ طریقت رہبر شریعت بی سید حسن سنشاہ صاحب بخاری نامت برکات ملکسیہ آپ میرے آقا دی نعت بیان کریں گے کیڑی نعت پڑھیں گے جیڑی آقا حضرت نے پڑھی کہ سب سے اولا والا ہمارا نبی سارے کہہ رہے سب سے اولا والا سب سے اولا والا سب سے اولا والا سب سے والا والا اپنے
मौला का प्यारा, दोनों आलम का दूल्हा। अरे कौन देता है, कौन देता है, कौन देता है? देने का मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा। और जिसकी दो बूंद है कौसर सरसबील, जिसकी दो बूंद है कौसर सरसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। हमारा जिक्र इस्तेमाल कीजिए, नारे तकबीर, उच्ची बोल में मेरी नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। मेरे उधर माए मेरे भाई ग्रामवासी दसिया कि किबला शाह साहब वो हस्ती ने जो अल्लामा हाफिज हाज़िम हुसैन रिज़वी साहब ने धरना दिता तो दो नौजवान शहीद हो गए। किबला ने उन्हें ज़्यादत की थी, कदम उसे की थी। ये वो हस्ती ने ते अज मैं वो कल की गल है, कल मैं सोशल मीडिया देख रहा सी कि जो गाजी मुमताज़ कादरी ने जामे शहादत नोश किया, आपकी मैयत जनाब अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब आपकी ज़ियारत वास्ते जाते हैं। तो जो आपकी व्हील चेयर मैयत दाखिल की किबला खादिम हुसैन रिज़वी साहब ने अपनी दस्तार उतार के गाजी मुमताज़ कादरी के कदमों पर निशानत करके एक नारा लाया, लब्बैक लब्बैक